नामों की दुनिया फरमान शाह है खैरुल अनाम, फरमान शाह है खैरुल अनाम। औलाद का पहला तोहफा है ना, औलाद का पहला तोहफा है ना, बस चाहिए कि अच्छा रखे ना। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन सल्ला अलैहि मर्रतन फ़तहल्लाहु लहू बाबम मिनल आफ़िया। जिस शख्स ने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह तबारक व ताला उस पर आफ़ियत का एक दरवाज़ा खोल देता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सिलसिला नामों की दुनिया लिए हाजिर हैं। नामों की यकीनन बेहद अहमियत है और इसी के अंदर शख्सियत का असर भी नुमाया होता है। अगर नाम अच्छा होगा तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला शख्सियत पर अच्छा असर पड़ता है, और नाम अगर बुरा होता है तो शख्सियत पर इसका बुरा असर पड़ता है। इस्लामी तालीमात बड़ी ज़बरदस्त हैं कि किस तरह के नाम रखे जाएं। अगर कोई सिफाती नाम रखना है तो उसके अंदर सबसे पहले अब्द का इजाफ़ा होना चाहिए। ये फरमाया कि अंबिया किराम के नामों पर नाम रखे जाएं, ठीक है। इसी तरीके से जो भी यूँ समझिए कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के दौर का मामूल रहा कि अगर किसी के नाम दुरुस्त न हुए या माज़ल्ला बुतों पर ये इस तरह के नाम हुए तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उन नामों को तब्दील फरमा दिया। अच्छा, यहाँ पे एक बड़ी ज़बरदस्त बात ये अर्ज़ करता चलूँ कि अगर नाम किसी महबूब शय से निस्बत की बिना पर हो तो फिर यूँ समझिए कि उससे मोहब्बत, शौक़ व ज़ौक़, लुत्फ़ ये और बढ़ जाता है। इसी तरीके से अल्लाह वालों का ये मामला रहा है कि जब उनके आगे वो पूछेंगे भाई नाम क्या है या नाम बताया जाए तो बड़ी आजिज़ी, इनकिसारी से जो है ना वो अपने आप को पेश होना चाहिए। ये नहीं कि जो है ना वो उनके सामने कोई ऐसा मामला कर जाए कि कहीं तकलीफ़ के अंदर ना आ जाए। चुनांचे एक बड़ा ज़बरदस्त एक शॉर्ट वाक़या आपको सुनाता हूँ। सैयद फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक मरतबा इस शख्स से पूछा कि आपका नाम क्या है, तो उसने बताया कि मेरा नाम चिंगारी है। यकीनन ये अरबी में ही उसने बताए होंगे। फिर पूछा कि तुम्हारे बाप का नाम क्या है, तो उसने कहा शौला। फिर पूछा कि किस कबीले से ताल्लुक़ है, तो उसने कहा कि आग। फिर पूछा कहाँ रहते हो, तो उसने कहा गर्मी, यानी अरबी का ऐसा लफ्ज़ कहा कि जिसके माने थे गर्मी। उससे दरियाफ्त किया कि ये कहाँ है, तो उसने कहा कि भड़कने वाली है। ये तमाम जवाबात सुनने के बाद सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि जाओ और अपने अहले खाना की खबर लो कि वो जल रहे हैं। गर्ज़ ये कि वो शख्स अपने घर गया तो क्या देख रहा है, क्या देखता है कि उसका सारा घर जो है ये जल रहा है और उसके अहलो अयाल यानी ये परेशान हो रहे हैं। तो इस वाक़े से क्या पता चला कि नाम का कितना असर जो है शख्सियत पर होता है, और जब किसी अल्लाह वाले के पास हाजिर हो तो अपने आप को किस तरह पेश करना है ये भी हमें पता चला। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला सिलसिले की तरफ। माशाअल्लाह राशिद नूर भाई आज करम फरमा है, नामों के बारे में बात चल रही है। तो हज़रत आज हम डिस्कशन का ये पार्ट लेते हैं कि कई अफराद जो है ये मलाइका के नामों पर नाम रखते हैं। मिसाल के तौर पर मतलब मिकाईल, काफ़ी सारे बच्चों का नाम जो है वो देखा है। बाज़ जो है वो जिब्रील भी नाम रखते हैं। अच्छा, कई दूसरे अदियान में भी हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का नाम बदल कर जी से लिखकर गैब्राइल या इस तरह का वो सिलसिला है। तो मलाइका के नाम रखने के बारे में क्या हुक्म शरई है और इस बारे में आप क्या फरमाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाम रखने के हवाले से दीन इस्लाम की बहुत ही खूबसूरत और उम्दा तालीमात हैं कि जब नाम रखा जाए तो आप इस बात को देख लें कि वो नाम अच्छा भी है या नहीं है, सबसे पहले। और दूसरे नंबर पर वो नाम अगर अच्छा भी है तो फिर ये देख लें कि कुरान और हदीस के अंदर उस नाम रखने से मना तो नहीं किया गया। ठीक।
اور تیسری چیز یہ ہوتی ہے کہ نام جب آپ رکھیں تو کوشش یہ کریں کہ آپ اللہ والوں کے ناموں پر نام رکھیں صحیح، تاکہ آپ کو اس سے برکت ملے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ بھی کچھ چیزیں ہیں نام رکھنے کے حوالے سے. آپ نے جو سوال کیا کہ بعض لوگ جو فرشتوں کے ناموں پر نام رکھتے ہیں، جی جی جیسے کسی نے نام رکھا اسرائیل، ایک نے پوچھا بھی تھا مجھ سے کہ جی میں نے اپنے بچے کا نام اسرائیل رکھا ہے تو کیا یہ نام درست ہے؟ تو اس بارے میں نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، فرمایا کہ فرشتوں کے ناموں پر نام نہ رکھو بلکہ نبیوں کے ناموں پر نام رکھو. سبحان اللہ. تو نبی پاک علیہ السلام نے فرشتوں کے ناموں پر نام رکھنے سے منع کیا ہے. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے مرکات کے اندر، اسی طرح مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ نے میرات المناجی کے اندر بھی اس بات کو بیان کیا ہے کہ فرشتوں کے ناموں پر نام رکھنا یہ منع ہے. یہ نام نہ رکھا جائے بلکہ نبیوں کے ناموں پر رکھا جائے، صحابہ کرام کے ناموں پر نام رکھ لیا جائے تو اس سے انشاءاللہ برکتیں ملیں گی. ماشاءاللہ. آئیے کالز کی طرف بڑھتے ہیں انشاءاللہ تعالی، کچھ کالز کو شامل کرتے ہیں. جی ارشاد فرمائیے. میرا سوال یہ ہے، میری بیٹی کا نام ہے ایمان فاطمہ رکھا ہوا ہے، تو یہ رکھنا اچھا ہے یا کیا؟ کچھ کہتے ہیں یہ نام بہت بھاری ہے، جس کی بچے ہوتا ہے، اس بارے میں کچھ بتا دیں. ایمان فاطمہ، ٹھیک ہے. دوسری کال دیجیے. میرا سوال یہ ہے کہ منہا نام رکھنا کیسا؟ منہا، ٹھیک ہے، ابھی انشاءاللہ تعالی بتاتے ہیں. تیسرا سوال دیجیے. نام کی دنیا سلسلے کی کیا بات ہے جس سے ہمارے علم میں بہت سارا اضافہ ہوتا ہے؟ اللہ پاک اس پروگرام کو نظر بد سے بچائے. میرا سوال یہ ہے، رحمان رکھ سکتے ہیں اور رحمان کا معنی کیا ہے؟ رہنمائی فرما دیجئے. رحمان کے حوالے سے ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی عرض کرتے ہیں. سب سے پہلے جو ہے وہ حضرت ایمان فاطمہ. جی فاطمہ بڑا اچھا نام ہے، تو لوگ چاہتے ہیں کہ یعنی اس کے آگے پیچھے کچھ نہ کچھ وہ ملاتے ہیں. فاطمہ زہرا یہ تو یقیناً نسبت والا ہے، مگر یہ کہ نور فاطمہ، اب جیسے ایمان فاطمہ پوچھا، کیا فرمائیں گے؟ دیکھیے صرف فاطمہ نام رکھنا یہ تو باعث برکت ہے. سیدہ خاتون جنت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر نام رکھا جاتا ہے، اچھی بات ہے. اور ساتھ میں اگر نسبت کے ساتھ نام رکھنا اگر مقصود ہو تو اس کے لیے دیکھیے عربی گرامر کے اعتبار سے ہوتا یہ ہے کہ جب آپ اضافت کے ساتھ نام رکھتے ہیں نا تو پھر اس میں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کس چیز کی اضافت کر رہے ہیں. جیسے آپ فاطمہ نام کی طرف اضافت اگر کی جا رہی ہے، اگر تو نور کی اضافت کی جاتی ہے، نور فاطمہ، تو یہ اصل میں ہے نور فاطمہ، یعنی فاطمہ کا نور. تو یقیناً یہ نبی پاک علیہ السلام کی جو جتنی بھی آل ہے یقیناً یہ نور والی آل ہے. اعلیٰ حضرت کا وہ شعر ہے نا کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. سبحان اللہ. اچھا، اسی طرح کنیز فاطمہ یہ بھی ایک اچھا نام ہے، لیکن ایمان فاطمہ نام رکھنا یہ مناسب نہیں ہے. اس سے بہرحال بچنا چاہیے، احتیاط کرنی چاہیے. دوسرا جو نام آیا تھا منہا. اچھا، منہا دیکھیں کوئی نام نہیں ہے. صحیح ہے. منہا عربی گرامر کی روح سے من اور ہا، اس کا مطلب ہوتا ہے اس ایک عورت سے یا اس ایک مؤنث چیز سے. اچھا ہاں، تو منہا نام نہیں ہے. اس طرح اور بہت سارے لوگ نام رکھ لیتے ہیں، جیسے نشرہ یہ نام نہیں ہے، انعمتا یہ کوئی نام نہیں ہے. تو اسی طرح منہا ہے تو یہ نام نہیں ہے، اگر رکھا ہے تو اس کو چینج کیا جائے. ٹھیک ہے. اچھا، اردو میں بھی منہا کہتے ہیں مائنس کرنے کو. ہاں، مائنس کرنے. تو ویسے بھی اگر اردو کے حساب سے بھی دیکھیں تو خامخواہ مائنس ہو جائیں گے، تو بھائی کیا نام نہیں رکھیں گے بہتر. ٹھیک ہے. اچھا، یہ انہوں نے نام لیا رحمان، تو کیا احتیاط کرنی چاہیے؟ اس پہ تھوڑا سا ارشاد فرمائیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت کا یہ نام ہے رحمان. اللہ پاک کے جو نام ہیں وہ دو طرح کے ہیں. ایک نام ہے ذاتی، اور ذاتی نام تو ایک ہی ہے اللہ. صحیح. اور دوسرے ہیں صفاتی نام. صحیح. اچھا، صفاتی نام اللہ پاک کے ویسے بہت سارے ہیں، تو ان صفاتی ناموں کی بھی دو قسمیں ہیں. ایک نام تو وہ ہیں کہ جو نام یوں سمجھیے کہ رکھے جا سکتے ہیں عبد کی اضافت کے بغیر، جیسے کبیر ہے، رشید ہے، علیم ہے، خبیر ہے. ٹھیک ہے، یہ نام رکھے جا سکتے ہیں. اور دوسرے نام وہ ہیں کہ جو عبد کے بغیر نہیں رکھے جا سکتے. اب تو مطلب بندہ، یعنی جیسے عبداللہ اللہ کا بندہ. اچھا، رحمان، قدوس، حی، قیوم، یہ نام ایسے ہیں کہ عبد کی اضافت کے بغیر نہیں رکھے جا سکتے. تو صرف رحمان نام رکھنا یہ بالکل منع ہے، ناجائز ہے. نام عبد الرحمان رکھا جائے، عبد القیوم، عبد القدوس، عبد الحی، تو یہ پھر نام درست ہو جائیں گے. ماشاءاللہ. اب اس میں دیکھیے نا، اتنی پکارنے میں دیری کتنی لگتی ہے. ٹھیک ہے نا. پھر ایسے ناموں کو بگاڑنا اللہ تبارک و تعالیٰ محفوظ فرمائے. بعض اوقات عبد الغفار کو، عبد الستار کو، عبد الغنی کو، یہ ایک چند قومیں، یعنی کئی قوموں میں سے. اچھا، مجھے یہ تھا کہ ہمارے مہمنوں میں زیادہ بگاڑتے ہیں، مگر معذرت کے ساتھ
पंजाबी स्पीकिंग के अंदर भी जो है ना बाज़ औक़ात के नामों को बिगाड़ दिया जाता है, और भी सही कई बोलियों के अंदर ऐसा मामला है। ये नहीं कि ये 2-4 ऐसी बोलियां हैं, तो ये कि नाम को बिगाड़ा ना जाए ना, नाम को बिगाड़ा ना जाए, और फिर दूसरा ये नाम बिगाड़ना कि जिसकी जो है ना जो अल्लाह तबारक व तआला के सिफाती नामों के आगे अब्द लगा कर रखे गए हों, तो ये तो बिल्कुल मना है। अच्छा, इसमें ये चीज भी क्या करनी चाहिए, जिस तरह आपने फरमाया ना कि बाद लोग नामों को जैसे बिगाड़ देते हैं, जी जी, तो नाम बिगाड़ने की दरअसल 2-3 वजूहत होती हैं। एक वजह तो ये होती है जी नाम मुश्किल है, भारी पड़ता है, तो अब्दुल रहमान पूरा कहने में थोड़ा भारी है, तो चलो कोई निकनेम रख दो। हालांकि मना है, तो इस बारे में उलमा किराम फरमाते हैं कि अगर आपको नाम के बिगाड़े जाने का अंदेशा हो तो नाम ही ना रखे। वो सही, आप मोहम्मद नाम बरकत के लिए रखें, ठीक, क्या बात है, और पुकारने के लिए कोई आसान सा नाम रख लें, भाई बिलाल रख लें, आप उवैस रख लें, या और सादा सादा से नाम है, साजिद है, सही है, ठीक है, इस तरह के नाम रख लें ताकि हर एक की जबान पर आसानी से आ जाए। बिल्कुल। आपके साथ जो बराबर में दिख रहा है हुज़ैफा, ये कितना माशाल्लाह सहाबी रसूल का नाम है हुज़ैफा, माशाल्लाह बड़ा प्यारा नाम है ये, माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है, आइए हम चलते हैं दारुल इफ्ता के पैकेज की तरफ, देखते हैं कि आज क्या हमारी शरई रहनुमाई हो रही है। मेरा नाम उमर फारूक है, और मैंने मसला ये पता करना था कि मेरी बेटी हुई है, उसका नाम मैंने रखा है जन्नत फारूक। तो हमें किसी बोला कि जन्नत नाम नहीं रख सकते, कोई और नाम रखें, इससे इल्म में कमी वाक़ई होती है। मैं पता करना था कितनी बात सच्ची है कि रख सकते हैं या नहीं रख सकते। जी हुजूर, उमर फारूक इनका अपना नाम है और बेटी का नाम इन्होंने जन्नत फारूक रखा है। तो किसी ने इनसे कहा कि ये नाम नहीं रखें क्योंकि इससे इल्म में कमी वाक़ई होती है। क्या ये नाम रखना सही है कि नहीं सही, और अगर सही नहीं है तो क्या ये इल्म में कमी का भी बायस बनेगा कि नहीं? देखिए, इल्म में कमी का तो कोई ऐसा नहीं है कि इससे इल्म में कोई कमी आती हो। नाम कोई भी रखा जाए, ठीक है, वो अच्छा नाम होना चाहिए, लेकिन ये कहना कि अगर वो नाम रखने की इजाज़त नहीं है, मसलन नहीं रखना चाहिए वो नाम, तो इस बुनियाद पर इल्म में कमी आती हो, ऐसा नहीं है, ठीक है, यूँ कहना दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता जन्नत नाम रखने से गुरेज करना चाहिए। अच्छा, यानी जन्नत जब किसी का नाम रखते हैं तो फिर उसमें कई तरह की बातें होती हैं। जन्नत नहीं आई, ठीक है, जन्नत बहुत बुरी है, नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, जन्नत बहुत शरारतें कर रही है, जन्नत रूठ गई, जन्नत रूठ गई है, इस तरह की बातें जो है वो नाम की वजह से मिला के किया लेकिन जाता है। असल में लफ्ज़ तो जन्नत, इसलिए इस तरह का नाम जो है वो ना रखें। नाम वो रखें कि जो मुसलमानों में मारूफ हो, मशहूर हो, मुसलमानों के दरमियान वो नाम रखेंगे तो उसका बच्ची को भी फ़ायदा होगा और इस तरह के मामलात भी पेश नहीं आएंगे। नाम ही से मुताल्लिक आपको भी बहुत तजर्बा होगा, आपको कॉलें भी आती होंगी कि बच्चे की विलादत हुई है, तारीख़ के हिसाब से नाम रख दीजिए। तो ये क्या होता है, ये तारीख़ के हिसाब से नाम, ये कोई इसकी ज़रूरी है, क्या है मामला? देखें, इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता। अच्छा, ये असल में एक इल्म है कि तारीख़ के एतबार से हमारे बुज़ुर्गान दीन अपना तारीख़ी नाम निकालते रहे इल्मुल आदात के ज़रिए, लेकिन उसमें ये कोई नहीं होता कि उसकी वजह से बंदे की शख्सियत पे कोई असर पड़ रहा है या बंदे के नाम की वजह से उस पर कोई असर पड़ रहा है, ऐसा कोई ख़ास नहीं है। वरना तो फिर ये ज़रूरी हो जाता है कि हर एक आदत के हिसाब से और उसकी तारीख़ के हिसाब से जो है वो नाम रखा जाता, तो ये ज़रूरी नहीं है। अलबत्ता ये जो नाम रखे जाते थे वो ये असल में फ़न होता है पूरा कि भाई मैं इस तारीख़ को पैदा हुआ तो इस तारीख़ के इतने आदत बन के ये नाम बनेगा। जैसे आला हज़रत ने अपना तारीख़ी नाम अल-मुख्तार निकाला और कुरान की बाज़ आयतों से जो है वो अपनी तारीख़ विलादत भी निकाली, वो एक अलग चीज़ होती है, फ़न होता है एक अलग, लेकिन इसमें बहरहाल की कोई ज़रूरी नहीं है। बहुत ज़्यादा लोगों में यानी परेशान भी होते हैं कि ना भाई नहीं ये हमें बताएं आप ऐसा कैसे। कोई नहीं, नाम रखने के अहकाम जो है वो किताब मौजूद है, आप वो हासिल कर लें, उसमें अच्छे अच्छे नाम भी मौजूद हैं, ठीक है, और उसमें नाम रखने के अहकाम भी मौजूद हैं, उसका मुताला कर लें, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। अल-मदीना इल्मिया की बहुत ही प्यारी किताब है, नाम रखने के अहकाम। बहुत सारी नामों की किताबें मिलती हैं, लेकिन उसमें भी बहुत से अजीब व गरीब नाम लिखे होते हैं जो उनका कोई सर पैर नहीं होता, ना मतलब होता है, और हो सकता है कई नाजायज़ नाम भी होते हों। लेकिन ये किताब अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल उलमा कराम की नज़र से गुजरी हुई है। इसमें अंबिया कराम के नाम, सहाबा कराम के नाम, दीगर बुज़ुर्गों के बच्चों के बच्चियों के हवाले से बेशुमार नाम मौजूद हैं। तो आप उस किताब को देख लीजिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल बहुत अच्छे अच्छे आपको उम्दा जो आप चाहते हैं जिस तरह के नाम रखना वो भी इंशाअल्लाह मिलेंगे। तो उसको आप बिला झिझक नामों को आप इख्तियार कर सकते हैं बच्चों के लिए और बच्चियों के लिए। बकिया तारीख़ के हवाले से जो मुफ्ती साहब ने इरशाद फरमाया, इसकी कोई ऐसी ज़रूरी हैसियत नहीं है कि इसका होना ही ज़रूरी है। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिए कितना ज़बरदस्त ये पैकेज था। तो अल्लाह तबारक व तआला हम सबको शरई तौर पर अपने जो नाम है उसकी स्क्रीनिंग जो है वो ज़रूरी है, और नाम ऐसे रखे जाए, पूछ के रखे जाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा होगा। जी मज़ीद कॉल्स तैयार हैं जी। मेरा नाम अमर नूर अत्तारी है। मेरा सवाल ये था कि ईमान नूर ये नाम कैसा है, जवाब इरशाद फरमाएं। ठीक है, मज़ीद उज़ैर नाम का मायने मालूम करना है। ठीक है, और बताइए।
मेरा बेटा ना पैदा हुआ था, वो फोत हो गया था, तो उसका नाम मैंने रखा था मोहम्मद हमजा। क्या मैं अपने बच्चे का दोबारा नाम, अगर अल्लाह मुझे बेटा देता है, तो क्या उसका दोबारा नाम अमीर हमजा के नाम मोहम्मद अमीर हमजा इस तरह का कुछ रख सकता हूँ? ठीक है, और एक और कॉल दीजिए। हजरत शुएब नाम के क्या मायने होंगे? शुएब, ठीक है। हजरत सबसे पहले तो आप राशिद नूर हैं, ये अहमद नूर भाई ने सवाल किया था, तो इनका भी थोड़ा बताएं अहमद नूर का। और इन्होंने पूछा था कि ईमान नूर। ईमान नूर तो खैर नहीं, नूरे ईमान तो दुरुस्त है, सही है। और नूर ईमान यानी कि ईमान का नूर, ईमान की रोशनी। अल्लाह पाक इसी रोशनी, जो ईमान की रोशनी हमारे दिलों में है, अल्लाह इसे साबित रखे और सही जब तक जिंदा रहें अल्लाह इसे सलामत रखे। ये फिर नाम इस तरह दुरुस्त हो जाएगा, नूरे ईमान। नूरे ईमान, ठीक है। अच्छा, उज़ैर का, उज़ैर अच्छा नाम है। हज़रत सैयदना उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक के नबी हैं। 100 साल तक आपको वफात रही और 100 साल के बाद फिर दोबारा उठाए गए। कुरान पाक में आपका तफसीली वाक़या है। जी जी। और उज़ैर का माना है मददगार, मदद करने वाला। बहुत खूबसूरत और प्यारा नाम है ये। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये अल्लाह ताला हमारे जिन्होंने फ़ोन किया है हमज़ा के लिए, अल्लाह अज़्ज़ा वजल उन्हें इसका बेहतर नेमल बदल अता फरमाए। किसी शख्स का, बंदे का अगर बच्चा फौत हो जाता है तो इस तरह के ये मज़ामीन मिलते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला फ़रिश्तों से इस्तिफ़सार फरमाता है कि मेरे बंदे को तुमने कैसा पाया। वर्स करते हैं कि मौला तेरा बंदा इस हाल के अंदर भी कि जबकि उसका लख्त जिगर इंतकाल कर गया, वो तेरा शुक्र अदा कर रहा था। तो रब अज़्ज़ा वजल फ़रिश्तों से फरमाता है कि ए फ़रिश्तों गवाह रहना कि मैंने इसे जन्नत के दरमियानी हिस्से में महल अता फरमाया। तो जिस तरह कैसे हमारे यहाँ पर सोसाइटीज़ के अंदर कॉर्नर प्लॉट की वैल्यू होती है, जन्नत के अंदर जो बीच में घर होंगे वस्त में, उनकी वैल्यू ज़्यादा होगी। तो फरमाया कि मैं उसे ये अता करूँगा। तो बताइए कि ये कितनी फजीलत की बात है। बात रिवायतों में ये भी आया कि उसका नाम बैतुल हम्द रखा जाएगा, उस घर का नाम, क्योंकि उसने ऐसी तकलीफ़ के अंदर भी सब्र किया। तो अल्लाह ताला इनको बेहतरीन नेमुल बदल अता फरमाए। हज़रत मोहम्मद हमज़ा नाम रख चुके हैं, अब अगर दूसरा बेटा आता है तो मोहम्मद अमीर हमज़ा रखें तो? बिल्कुल, हमज़ा भी नाम रख सकते हैं। हमज़ा नाम रखने में भी कोई हर्ज नहीं है, बल्कि नीयत अगर ये हो जाए कि अल्लाह पाक अगर मुझे बेटा देगा तो उसका नाम मैं मोहम्मद रखूंगा, तो फिर तो बाकायदा इसकी खुशखबरियाँ हैं, बिशारतें दी गई हैं कि इंशाल्लाह उसके बेटा ही होगा। अमीर हमज़ा और सैयदना हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हमज़ा का माना शेर, माशाअल्लाह, और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ये चचा हैं। सही है। अच्छा, चचा भी हैं और साथ में रज़ाई भाई भी हैं। क्या बात है। नबी पाक अलैहिस्सलाम से इनका इस तौर पर डबल रिश्ता है। तो अमीर हमज़ा नाम रखते हैं तो बहुत अच्छा नाम है। इंशाल्लाह बिल्कुल अल्लाह पाक इनकी बरकत बच्चे में भी पैदा फरमाएगा और बच्चे को बरकतें मिलेंगी इंशाल्लाह ताला। अच्छा, एक ये नाम पता चला कि भाई जैसे नाम दूसरे का तो हम कैसे हो जाते हैं। हज़रत सैयदना इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह तआला अलैह का नाम भी मोहम्मद था, आपके वालिद का नाम भी मोहम्मद, आपके दादा का नाम भी मोहम्मद। इसी तरीके से एक कब्रिस्तान मिलता है अरब दुनिया के अंदर कि जिसके अंदर तदफीनी उन लोगों की जाती थी कि जिनका नाम मोहम्मद होता था। सुभान अल्लाह। तो यानी ये कि ये नाम कसरत से रखे जाते थे, तो इसके अंदर कोई हर्जा ये नहीं है। अब पुकारने के लिए अलग अलग रख दिए जाएं ताकि इसके बारे में पता चल सके। जी, शुएब। सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो नाम आपकी वालिदा ने हैदर रखा, सही, हैदर अपने वालिद के नाम पर, फातिमा बिनती असद। असद का माना भी शेर होता है, हैदर का माना भी शेर होता है। तो नाम माना एक जैसे हैं, तो नाम भी अगर वही हो तो इसमें कोई हर्ज नहीं होता। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, इसी तरीके से शुएब नाम का पूछा गया। शुएब ये अल्लाह पाक के नबी हैं। हजरत सैयदना शुएब अलैहिस्सलाम मदियन कौम की तरफ आप नबी बनाकर भेजे गए थे। मूसा अलैहिस्सलाम भी इन्हीं के पास गए थे और मूसा अलैहिस्सलाम के पास जो असा आया था वो इन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को गिफ्ट किया था, असा मुबारक। शुएब का माना शाब अरबी में कहते हैं घाटी को, सही, और शुएब कहते हैं छोटी घाटी को। तो सगीर जैसे ना अब्द का माना बंदा, गुलाम, और उबैद छोटा गुलाम, सही, तो इसी तौर पर शुएब का माना है। बहुत अच्छा। अच्छा, हम जो है वो इंशाल्लाह ताला एक मेरे यहाँ सवाल है मेरे पास, मैं करता हूँ इंशाल्लाह। इस सवाल के बाद जो है हम कुरान मजीद फुरकान हमीद के क्या क्या नाम हैं, कैसे ज़बरदस्त नाम है और इसकी क्या क्या यूँ समझिए कि बरकतें हैं, इस पर आपको जो है वो एक ज़बरदस्त सेगमेंट दिखाएंगे। तो सबसे पहले हज़रत सवाल ये है कि ये जैसे हमारी बातचीत भी चली, कुछ दारुल सुन्नत में भी सवाल से बातचीत हुई कि कुरान पाक से बच्चों के नाम रखते हैं। आपने कहा, आप फरमाया ना कि वो खोला तो लिखा अनाम था, सही है ना, और कि खोला किसी को पता चला अलैहिम तो पता चला वो ये रख दिया। तो ये कुरान पाक से बच्चों के नाम रखने के कुछ अहकाम है, क्या तरीक़ेकार है कि भाई इतने सफ़े खोलो तो इसके बाद जो पहला नाम आएगा वो होगा, ये शब्द नहीं, ऐसा कुछ नहीं है कि
قرآن کھولے اور جو صفحہ سامنے آ جائے جو نام آیا اور وہ رکھ لیا، ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے۔ قرآن سے دیکھیں نام رکھ سکتے ہیں، لیکن یہ دیکھنا ہوگا کہ آپ جو نام رکھ رہے ہیں اس نام کا مطلب کیا ہے۔ جیسے قرآن میں زید صحابی رسول کا نام ہے، اب زید نام رکھیں بہت پیارا نام ہے۔ اچھا رمضان مہینے کا نام ہے، رمضان نام رکھیں بہت پیارا ہے۔ اس طرح طوبہ قرآن پاک میں ذکر کیا گیا، طوبہ یہ جنت کا وہ درخت ہے جس کی جڑیں جو ہوگی نبی پاک علیہ السلام کے محل میں ہوں گی اور اس کی شاخیں ہر جنتی کے گھر میں ہوں گی۔ بچیوں کا نام طوبہ رکھیں، بڑا پیارا نام ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح لقمان آپ نام رکھ لیں، حکیم لقمان کا نام قرآن پاک میں ہے۔ اور اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نام پر موسیٰ رکھ لیں، عیسیٰ رکھ لیں، زکریا رکھ لیں، داود رکھ لیں، سلیمان رکھ لیں، بہت سارے نام ہیں آپ نام رکھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ ایسے نام رکھتے ہیں کہ جس نام کا معنی بہت عجیب سے ہیں، غلط قسم کے نام کے معنی ہیں، تو وہ تو عجیب ہو جائے گا نا۔ جیسے کسی نے اپنے بچے کا نام رکھا تھا خناس، استغفر اللہ، اچھا کہتے ہیں قرآن سے میں نے رکھا ہے نام، اب خناس کا بھائی مطلب کیا ہے؟ تو نہیں، قرآن سے رکھا ہے جی نام۔ اس طرح جیسے ہم نے مثال دی منہا یا انعمتا یا انزالا، تو ہے لکھا تو یہ بھی قرآن میں ہے، لیکن اب اس کا معنی کیا ہے، مطلب کیا، یہ تو آپ کو نہیں پتا نا۔ تو اسی طرح اور بہت سارے نام ہوتے ہیں کہ جو نہیں رکھنے چاہیے۔ تو یہ دیکھ لیں، علماء اہل سنت سے، آپ دارالفتاء اہل سنت سے رابطہ کر سکتے ہیں، پوچھ لیں۔ اور آپ اگر نام رکھنے کے احکام کتاب اپنے پاس رکھتے ہیں تو اس میں بہت سارے 500 سے زائد نام اس میں ہیں۔ علماء کرام کے نام بھی ہیں، بزرگان دین کے نام بھی ہیں، صحابہ کرام کے، انبیاء کرام علیہ السلام کے، بڑے خوبصورت نام ہیں اس میں، اور قرآنی نام بھی اس میں ہیں۔ تو آپ ان ناموں کو دیکھ کر نام رکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ برکتیں ملیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اچھا اب دیکھیے یہ قرآن پاک کھولیں تو جیسا آپ نے بتایا خناس کا، اب پتہ چلا فرعون نام تو ہے، مگر اب اس دور میں آپ سمجھتے ہیں فرعون یعنی کوئی نہ ہی رکھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دشمن، خدائی کا دعویٰ کرنے والا، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے بھائی قرآن پاک میں تو خنزیر کا لفظ بھی لکھا ہوا ہے، شیطان بھی ہے، تو کیا کھولیں گے تو ابلیس ہے، کیا یہ رکھ لیں گے؟ تو یہ اس طرح کا معاملہ، یہ ابتر، کسی نے اپنے بچے کا نام ابتر رکھا، قرآن میں لکھا ابتر، اور ابتر کا مطلب تو دیکھیں ابتر کا مطلب کیا ہے۔ کوثر نام، ٹھیک ہے کوثر نام رکھیں، جی کوثر صورت نام ہے، مدثر ہے، مزمل ہے، صحیح۔ اچھا اس طریقے سے یہ جو ابتر ہے یعنی ہر خیر سے محروم، اب بتائیے کیسا کیا اثر پڑے گا اس بچے پہ، اللہ تبارک و تعالیٰ عافیت فرمائے۔ جی چلتے ہیں سیگمنٹ کی طرف، قرآن مجید فرقان حمید کے صفاتی نام۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ناموں کی دنیا کے سیگمنٹ قرآن مجید فرقان حمید کے نام آپ کو مرحبا کہتے ہیں۔ دین اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، اور قرآن مجید فرقان حمید کی تو کیا ہی بات ہے۔ فرمایا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب قرآن کے اندر کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں۔ اور جب اس میں شک کیا گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کو ایک چیلنج دیا کہ اس کتاب قرآن کی مثل کوئی کتاب لے آئیں، مگر وہ نہ لا سکے۔ تو انہیں دوسرا چیلنج دیا کہ اس کتاب قرآن کی مثل 10 صورتیں لے آئیں، وہ یہ بھی نہ کر سکے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ایک حتمی اور فیصلہ کن چیلنج دیا کہ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، کہ اگر تمہیں اس میں کچھ شک ہو جو ہم نے اپنے بندہ خاص محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نازل کیا، تو اس کتاب قرآن کی مثل ایک صورت لے آؤ۔ مگر کیا فرمایا قرآن نے کہ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، ہرگز نہیں، وہ کبھی بھی اس کتاب قرآن کی مثل نہیں لا سکیں گے۔ سبحان اللہ۔ آئیے ہم جانتے ہیں کہ قرآن مجید فرقان حمید کے نام کیا ہیں۔ عربی کا ایک مشہور مقولہ ہے کہ کثرت الاسماء تدل علی شرف المسمى، یعنی کسی چیز کے زیادہ نام ہونا اس کی بزرگی اور عظمت کی بھی دلیل ہے۔ سبحان اللہ۔ قرآن مجید فرقان حمید کے کئی نام خود قرآن نے بیان کیے، جی ہاں حدیثوں میں بیان ہوئے۔ ایک قول کے مطابق قرآن پاک کے 32 نام بتائے گئے ہیں، ایک قول میں قرآن مجید فرقان حمید کے 55 نام شمار کیے گئے ہیں، ایک قول تو یہ ہے کہ 90 سے زائد نام یہ قرآن مجید فرقان حمید کے ہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید کے چند نام آج کے اس سیگمنٹ میں شامل کرتے ہیں۔ قرآن پاک کا پہلا نام ہے کتاب۔ سبحان اللہ۔ سورہ دخان میں اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے حامیم والکتاب المبین، قسم اس روشن کتاب کی۔ اس کے معنی ایک یہ بھی ہے کہ جمع کرنا، کیونکہ قرآن مجید فرقان حمید میں اولین و آخرین کے علوم جمع ہیں، ولا رطب ولا یابس، ہر خشک اور تر چیز کا بیان اس کتاب قرآن کے اندر موجود ہے۔
قرآن مجید فرقان حمید کا بڑا مشہور نام جو ہم بار بار لیتے ہیں وہ ہے قرآن. سبحان اللہ. بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ، بلکہ وہ بزرگی والا قرآن ہے لوح محفوظ میں. فرمایا کہ قرآن یعنی یہ قراءت سے نکلا ہے، یعنی پڑھی ہوئی چیز. چونکہ یہ کتاب پڑھی ہوئی نازل ہوئی کہ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام حاضر ہوتے اور پڑھ کر سنا جاتے. قرآن مجید فرقان حمید کا بڑا ہی پیارا نام ہے فرقان. سبحان اللہ. اس کے معنی فرق کرنے والی چیز، کیونکہ قرآن مجید فرقان حمید یہ حق و باطل میں فرق کرنے والا ہے. سورۃ الانفال آیت نمبر 29 میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا ویکفر عنکم سیئاتکم ویغفر لکم واللہ ذو الفضل العظیم. اے ایمان والو، اگر تم اللہ سے ڈرو گے تو تمہیں حق و باطل میں فرق کر دینے والا نور عطا فرما دے گا اور تمہارے گناہ مٹا دے گا اور تمہاری مغفرت فرما دے گا، اور اللہ بڑے فضل والا ہے. قرآن پاک کے کچھ نام ذکر بھی ہے، ذکرا بھی ہے، تذکرہ بھی ہے. ذکرا کے بارے میں فرمایا کہ ہدی و ذکرا لأولی الالباب، عقل مندوں کے لیے اس میں ہدایت اور نصیحت ہے. اور تذکرہ فرمایا کلا انہ تذکرہ، سن لو بے شک وہ نصیحت ہے. گویا کہ قرآن مجید فرقان حمید اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد دلاتا ہے اور اللہ عز و جل کے عذاب سے بھی ڈراتا ہے. قرآن مجید فرقان حمید کا ایک نام ہے تنزیل. کتنی خوبصورت آیت سورہ یاسین کی، تنزیل العزیز الرحیم، عزت والے مہربان کا اتارا ہوا. اس کے معنی ہے بتدریج، یعنی تھوڑا تھوڑا نازل کرنا. اور یہ کتاب رب کی طرف سے اسی طرح یہ نازل ہوئی کہ 23 سال کے عرصے کے اندر یہ تھوڑا تھوڑا قرآن مجید فرقان حمید یہ نازل ہوتا رہا. سبحان اللہ. قرآن مجید فرقان حمید کا بڑا ہی زبردست یہ نام ہے موعظہ. اس کے معنی نصیحت کے ہیں اور یہ کتاب سب کو نصیحت کرنے والی ہے. اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے ھذا بیان للناس وہدی وموعظۃ للمتقین، یہ لوگوں کے لیے ایک بیان اور رہنمائی ہے اور پرہیزگاروں کے لیے نصیحت ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں درست قرآن پڑھنے اور سمجھنے اور ان ناموں کو اپنے دلوں کے اندر بسانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی حضور کیا فرماتے ہیں آپ یہ قرآن مجید فرقان حمید کے ناموں کے حوالے سے کچھ آپ مزید اس میں ارشاد فرمائیں. میں عرض کر رہا تھا قرآن پاک سے جو نام رکھے جاتے ہیں عام طور پر، تو اس میں اس چیز کو پیش نظر نہیں رکھا جاتا کہ ہم جو نام رکھ رہے ہیں تو یہ نام رکھنا درست ہے بھی یا نہیں. ایک عورت تھی گاؤں میں، تو قرآن پڑھا کرتی تھی، اس کی 3 بیٹیاں ہوئیں. اچھا وہ یہ سوچ لے کہ پہلی بیٹی کا نام کیا رکھا جائے، سورہ کوثر کا اس نے انتخاب کیا. پہلی بیٹی کا نام تو رکھا کوثر، اچھا نام تھا. تو پھر دوسری بیٹی کی ولادت ہوئی تو اس نے کہا اب کیا نام رکھا جائے، تو اسی سورہ کوثر کو آگے پڑھا تو آ گیا جی ونحر نام رکھ دیا. اچھا اس کے بعد پھر تیسری بیٹی کی ولادت ہوئی تو ابتر، اللہ، کیونکہ تینوں اسی میں ہے نا. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک ونحر ان شانئک هو الابتر. تو اب ابتر کا معنی کیا، ہر خیر سے محروم، اور ونحر اور قربانی کرو. تو یہ اس طرح کر کے نام عجیب سے رکھ لیے جاتے ہیں. ایک نے نام رکھا جی مذبذبین، صحیح، تو اب اس کا مطلب بالکل ہے حیران و پریشان بندہ جو ہوتا ہے. تو یہ بہرحال دیکھ لیا جائے. اچھا بعض لوگوں میں یہ بھی چیز ہوتی ہے کہ جس طرح آپ نے وہ کہا بھی کہ قرآن کھولا اور کھول کر تو دیکھا جی ٹھیک ہے جی یہ نام سامنے آ گیا، بس وہی نام رکھ لیا. اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ گھر کا کوئی بڑا ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے جی نام قرآن سے رکھنا ہے، آنکھیں بند کرو قرآن کھولو، سب سے پہلے جو چیز آئے گی تو وہ نام رکھنا. تو یہ نام بہرحال خیال کر لینا چاہیے کہ قرآن سے آپ جب نام رکھتے ہیں تو نام درست ہو، اچھا نام ہو اور واقعی اس نام کا مطلب بھی درست ہو. صحیح فرمائیں. آئیے کالز کی طرف چلتے ہیں. جی مزید کالز دیجیے. میرا نام ذوالقرنین علی ہے. میری بچی ہے جو 7 ماہ کی ہے تقریباً. میں عاتقہ اس کا نام رکھا تھا، ویسے ہم نے عاتقہ رکھا اس کا نام. اس کی میننگ بھی بتا دیں، اور میں چاہ رہا ہوں اس کے ساتھ میں عاتقہ علی ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں. تو اس میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے یا کوئی نام میننگ کی پتہ چل جائے ہمیں؟ ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالیٰ بتاتے ہیں. جی مزید کال. مجھے اپنی بہن کے نام کا مطلب معلوم کرنا تھا. میری بہن کا نام جدامہ ہے، تو مہربانی فرما کر اس کا مطلب بتا دیجیے. جدامہ، ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک اور کال. میں فرحان نام کا مطلب جاننا تھا. اچھا کئی لوگ نام کے آگے ام لگا دیتے ہیں،
تو کیا ہر نام کے آگے ام لگا سکتے ہیں؟ اور عاتقہ علی ایسے تو ام ہر ایک کے نام کے آگے نہیں لگا سکتے. عربی میں کہتے ہیں ماں کو. صحیح. اچھا کا معنی اصل بھی ہوتا ہے, صحیح ہے, مرکز بھی ہوتا ہے. جیسے مکہ کا ایک نام ہے القریٰ, تمام شہروں کا مرکزی شہر, ٹھیک ہے نا. ایسا اسی طرح کلثوم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شہزادی کا نام ہے. اچھا ہانی سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن کا نام ہے, نبی پاک علیہ السلام کی چچا کی بیٹی ہیں. تو ہر ایک کے ساتھ نہیں لگا سکتے, اور لگانا بھی نہیں چاہیے. دیکھ لیں کہ آپ نام کس کے ساتھ کیا نام رکھ رہے ہیں. اچھا آپ نے جو کہا تھا عاتقہ, اگر تو عاتقہ کی والدہ جیسے ہیں, عاتقہ بچی کا نام ہے اور اس کی والدہ اگر کنیت رکھتی ہیں عاتقہ تو ٹھیک ہے, یا ویسے عاتقہ کہا جاتا تو بھی ٹھیک ہے. اچھا لیکن عاتقہ نا ایک تو عین کے ساتھ ہے, عین الف تا کاف کتاب والا اور ہا. تو اس طرح عاتقہ نام کی 3 عورتیں تھیں جو قبیلہ بنی سلیم کی رہنے والی تھیں, اور نبی کریم علیہ السلام کو انہوں نے بچپن میں دودھ پلایا. تو اس کی برکت ان کو یہ ملی کہ یہ ایمان لے کر آئیں. کیا بات, ان کو ایمان کی دولت نصیب ہوئی, ماشاءاللہ. اچھا اسی طرح عاتقہ کا معنی ہے خوشبو ملنے والی, کیا بات, خوشبو لگانے والی. تو عاتقہ نام اچھا ہے. علی اگر ساتھ لگایا جاتا تو بھی کوئی حرج نہیں, عاتقہ علی بھی نام رکھا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ ایک حضرت کی بات سے پتہ چلا کہ یہ جو انگلش کے اندر اے ہے مثال کے طور پر, اب عربی کے اندر عین ہے, اب وہ اے سے پروناؤنس کیا, اب بعض عین عاتقہ, ٹھیک ہے, اب اس کو عاتقہ الف سے کر دیں گے, ظاہر بات ہے معنی چینج ہو جائے گا. اس لیے جو الفاظ عین سے ہیں تو اس کا پروناؤنسیشن بھی درست انداز سے یہ کیا جائے. جی دوسرا نام جدامہ, یہ جدامہ کا انہوں نے, جدامہ اصل تلفظ جدامہ ہے, اور یہ ایک صحابیہ کا نام ہے, ماشاءاللہ. اچھا یہاں پر ایک نام کے حوالے سے میں ایک اصول بیان کر دوں کہ دیکھیے اگر تو نام کسی صحابی کے نام پر ہے یا کسی صحابیہ کے نام پر ہے تو پھر اس کا معنی چاہے کچھ بھی ہو, پھر معنی کو نہیں دیکھا جائے گا, پھر یہ دیکھا جائے گا نام کس کا ہے. کیا بات, تو یہ نام کو دیکھا جاتا ہے پھر, ٹھیک ہے نا. کیونکہ اللہ رب العزت نے صحابہ ہوں یا صحابیات ہوں سب کے لیے قرآن میں کیا فرمایا, وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, اللہ پاک نے ان سب سے جنت کا وعدہ فرما لیا ہے. تو پھر ناموں کے معنی کو نہیں دیکھا جاتا. ویسے جدامہ کا جو مطلب وہ ہے چھوٹے قد والی عورت یا چھوٹے قد والا مرد. اچھا. تو لیکن اس کو ذہن میں رکھیں, جدامہ نام ہے یا جدامہ, اور جدامہ صحیح تلفظ ہے. تو یہ دیکھیں صحابیہ کا نام ہے تو بڑا پیارا نام ہے, بس عظمت والا نام ہے, انشاءاللہ برکتیں ملیں گی. ٹھیک ہے. فرحان بڑا مشہور نام ہے. ہاں فرحان فرحت سے ہے. صحیح. فرحت کا معنی ہوتا ہے خوشی, فرحان کا معنی بھی ہے خوشی, اور یہ اچھا نام ہے ماشاءاللہ. جی اور کال سے دیں, اس کے بعد ہم چلتے ہیں ہمارے آخری سیگمنٹ کی طرف جس میں ہم آپ کو 6 نام بتاتے ہیں ہر سلسلے میں, تو انشاءاللہ ان ناموں کا ذکر ہوگا. جی کالز. میرا یہ سوال ہے کہ محمد بولتے ہیں یا محمد بولتے ہیں, برائے مہربانی یہ وضاحت کر دیجئے. جی اور بتائیے. ہمارا بیٹا ہے, اس کا نام ہے مشال خان, اور اس کا پوچھ اس کا نام اچھا ہے یا کیا؟ دیکھیں اصل تلفظ تو محمد ہے. محمد کا معنی ہوتا ہے وہ ذات جس کی بہت زیادہ تعریف کی گئی, تعریف کی جاتی ہے, اور جتنی تعریف نبی پاک علیہ السلام کی گئی, کی جا رہی ہے, قیامت تک کی جائے گی, یقیناً ایسا کوئی دوسرا نہیں. تو محمد یہ درست تلفظ ہے, محمد یہ درست تلفظ نہیں ہے. بہت اچھا. جی خان صاحب پوچھ رہے تھے مشال خان. دیکھیں مشعل, اگر مشعل کو مشال کہہ رہے ہیں تو مشعل یا مشعل کا معنی تو روشنی ہوتا ہے, شمع ہوتا ہے, اور صرف مشال نام کا مطلب معلوم. صحیح. مشعل جو ہے یہ اب یہ مشعل یا مشعل کہیں گے. مشعل درست تلفظ والا حضرت کا شعر ہے نا. جی جی کہ بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلیں, بہت اچھا, شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی. سبحان اللہ, کیا بات ہے, کیا بات. جی آخری چند منٹ رہ گئی ہیں تو ہم آپ کو 6 نام ضرور بتائیں گے انشاءاللہ تعالی. جی 6 ناموں والا سیگمنٹ جو ہے یہ جاری کیجیے. اقصی, بہت دور ملک شام میں حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام کی بنائی ہوئی مسجد بیت المقدس کا نام. بطول, سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا کا لقب. زمیل, ردیف, پچھلا سوار, تابعی بزرگ حضرت سیدنا زمیل بن عباس رحمت اللہ علیہ. شریف, بزرگ عالی خاندان, خلیفہ اعلی حضرت مولانا محمد شریف کوٹلوی علیہ رحمت اللہ القوی. ماشاءاللہ.
یہ دیکھیے 6 نام آپ کو بتائے گئے. اس میں یونیک ناموں کی جو تلاش جن کو ہوتی ہے تو بتائیے زمیل کتنا یونیک نام ہے, ٹھیک ہے نا. تو ضرور آپ اس کو بھی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی آپ چاہیں تو رکھ سکتے ہیں. اچھا, ہم نے یہاں سیٹس پر بھی مختلف نام یہاں پہ ماشاءاللہ ہمارے اسلامی بھائیوں نے مجلس سے لگائے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں میرے بالکل پیچھے میرا یہ نام لگا ہوا ہے فضیل, ٹھیک ہے نا. یہ میرے بائیں ہاتھ کی طرف ہے فضیل, فضیلت والا, فضیلت دیا گیا ایسے ہی اس کو فضیلت والا بھی ہے, فضل سے کریں فضیل, یعنی یہ ہے تو صغیر تصغیر. جی, فضیل رضا یعنی اعلیٰ حضرت کا چھوٹا سا فضل, اللہ قبول فرما لے. اچھا, مازن کتنا خوبصورت نام ہے, چاہیں تو آپ جو ہے وہ مازن نام رکھیے. اچھا, سدید کتنا پیارا نام ہے. عماد, ٹھیک ہے نا, یہ کتنا پیارا نام ہے, وہی عین کی احتیاط کے ساتھ. حضرت کی طرف جو لگے ہوئے ماشاءاللہ وسیم, آپ دیکھ رہے ہیں پیارا نام. اللہ کے نبی حضرت سیدنا ہود علیہ السلام کا نام ہے ہود. حاجب, ٹھیک ہے نا, یہ کتنا پیارا نام ہے. حاجی ہم کہتے ہیں, اور حاجب جیم کے بعد با ہے, کتنا خوبصورت نام ہے. اور ہمارے راشد نور بھائی کے پیچھے نام ہے حذیفہ, صحابی رسول کا نام ہے. تو یہ نام بھی آپ دیکھ رہے ہیں. دیکھیں میں ان کے چلے معنی ہی بتا دوں, جیسے مازن بارش برسانے والا بادل, کیا بات ہے, کتنا پیارا نام ہے ماشاءاللہ. سدید درست راستے پر چلنے والا یا درستگی, صحیح. اچھا, عماد کا معنی ہے ستون, واہ. اچھا, اس طرح پھر وسیم خوبصورت, زبردست. ہود اللہ پاک کے نبی کا نام ہے, برکت والا ہے. یہ حاجب, حاجب کا معنی ہوتا ہے دربان بھی ہوتا ہے, نگہبان بھی ہوتا ہے, حفاظت کرنے والا بھی ہوتا ہے. علامہ ابن حاجب بہت مشہور عالم ہیں جنہوں نے قافیہ جو نحو کی کتاب ہے وہ لکھی ہے. پھر حذیفہ صحابی رسول کا نام ہے, بے عیب. تو اس اعتبار سے بڑے خوبصورت نام ہیں, یونیک نام ہیں, یہ رکھے جا سکتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ آج کی ہماری حاضری قبول فرمائے. یہ چند نام تھے ماشاءاللہ, آپ کی کالز بھی شامل کی گئیں اور سیگمنٹس بھی پیارے پیارے ہم نے دیکھے سنے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی اس حاضری کو قبول فرمائے, اور اچھے ناموں کی تلاش جاری رہے گی. ناموں کی دنیا بہت بڑی ہے, انشاءاللہ عز و جل اس میں غوطہ لگاتے رہیں گے, نئے نئے نام ڈھونڈتے رہیں گے, آپ کو بتاتے رہیں گے, آپ کی کالز کا سلسلہ بھی ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. مدنی چینل دیکھتے رہیے اور اس کی برکتیں پائیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ناموں کی دنیا فرمان شاہ ہے خیر الانام, فرمان شاہ ہے خیر الانام. اولاد کا پہلا تحفہ ہے نام, اولاد کا پہلا تحفہ ہے نام. بس چاہیے کہ اچھا